Abbas, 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 beta hai tu Ali ka, Zahra ki tu dua hai, Shabir tera khaa, Ummul Banin ma hai. Har surat o chalan mein Hyderi se na juda hai ta hashr tujhse khayam duniya mein bas wafa hai aba Zainab ka waasita hai Pardeshi koi aisa Pardesh mein na ujde Saz khayme jiske uska Darbar lut gaya hai Aba جب کہ زینب دربار میں گئی تھی خاری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی ظالم یہ پوچھتا تھا غازی تیرا کہاں ہے بالوں سے منہ چھپائے Zainab ye keh rahi thi Abbas, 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 Abbas Takhdeer ke sataye Tere dar pe sar jhukaye عشقوں کی التجا ہم غازی تجھے سنائے بیمار سارے بانگے زخموں کا واسطہ ہے جتنے بھی خستہ دل ہے مولا شفا وہ پائے سے پائے روتی ہوئی جو مائے تیرے علم پہ آئے زہرا کے درد پہلو کا دیتی ہے واسطہ فیضا کی کنیزی میں میرا بھی نام جل گیا ہے کانوں سے بالیاں بھی ہائے شمر لے گیا ہے اس بے بسی سے مولا بچی کوئی نہ ترسے فرش عظام پہ رو کر ہر دل یہ کہہ رہا ہے Bye.
جتنے بھی عشق مولا خرطاس پر گرے ہیں معصومہ کی قسم یہ غازی فقط تیرے ہیں وہ کچھ رقم کروں میں جو نہ رقم ہوا ہے الفاظ وہ عطا کر یاور سے جو پڑے ہیں ابا رحم الله من قرأ الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والنار للمشركين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الأشرف المكين والأشجع المتين حبيب إله العالمين المخاطب بطه وياسين الملقب برحمة للعالمين المنصور المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد بالقاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين غر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أجمعين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا صلى الله عليه وسلم اعزائي الغرامي معزز ومحترم بزرگان قوم ملت جوانان ملت جعفریہ قبل اس کے کہ حدیث مبارک کے ذیل میں چند معروضات آپ حضرات کی خدمات عالیہ میں پیش کی جائیں گزارش ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر کے مرحومہ رضیہ بیگم بنت میر اسکر حسین مرحوم میر سجاد حسین موسوی ابن میر سجاد مہدی موسوی اور مرحومہ صفیہ بیگم بنت میر حیدر علی کی ارواح پرفتور کو ایصال فرما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
علیہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. عظمت آل محمد پہ بلند ترین صلوات و ارشاد فرمائیں. خطاب حضرت سرکار رسالت پناہ جناب احمد مشتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو رہا ہے، جس کے اندر امت کے نجات کے دو راستے، امت کی نجات کے دو ذریعے، امت کی ہدایت کے لیے دو وسیلے، دو سہارے، اور وہ چیزیں کہ جو پیغمبر کے بعد نوے بشری کی تا قیام قیامت آنے والی نسلوں کے لیے ذریعے ہدایت ہے. پیغمبر دو چیزیں امت کے حوالے کر کے جا رہے ہیں، ایک ہے اللہ کی کتاب اور دوسرے ہے اہل بیت. پیغمبر اس دنیا سے اپنے ساتھ کیا لے کر گئے؟ آدمی جو چیز لے کر کے آتا ہے وہی چھوڑ کر کے جاتا ہے. بھائی ہم پیدا ہوئے تو اپنے ساتھ بہت ساری چیزوں کو لے کر کے گئے. پیغمبر دو چیزیں لے کر کے آئے تو جو اللہ کا نبی لے کر کے آئے گا وہ اپنے ساتھ لے کر تو نہیں جائے گا. بھائی آیا ہے دینے کے لیے تو دے کر کے جائے گا. اس لیے کہ یہ ہمارا اور آپ کا مزاج ہے تو آتے ہیں تو لے کے لینے کے لیے آتے ہیں اور جاتے ہیں تو لے کر کے جاتے ہیں. لیکن نمائندگان الہی، خلفائے الہی، روئے زمین پر خدا کے برگزیدہ وہ افراد کہ جو وہاں سے بھیجے گئے ہیں کچھ دینے کے لیے تو وہاں سے لے کر کے آتے ہیں اور یہاں دے کر کے جاتے ہیں. آئے قرآن سے پوچھے، اے قرآن تو بتا دے کہ پیغمبر لے کر کے کیا آئے. بھائی دے کر کے تو گئے، لے کر کے کیا آئے؟ اس لیے کہ دینے کے لیے آئے ہیں تو وہاں سے لے کر کے آئیں گے، یہاں دے کر کے جائیں گے. اگر آپ متوجہ ہیں تو صلوات پڑھ دیں محمد والے. جب آدمی دینے کے لیے آتا ہے تو لے کر کے آتا ہے، لیکن جو آدمی لینے کے لیے آتا ہے وہ لے کر کے نہیں آتا، لے کے جاتا ہے. یہ لینا دینا شاید ذرا سا ڈیفیکلٹ ہو جائے. تو پیغمبر دینے کے لیے آئے ہیں. یہ وہ اللہ کا نبی ہے کہ جو سب سے پہلی مخلوق ہے اللہ کی اور سب سے آخر میں آیا ہے. سوال ذہن میں کبھی آیا یا نہیں آیا کہ جس نبی کو اللہ نے سب سے پہلے خلق کیا اس کو آخر میں کیوں بھیجا؟ آپ غور فرما رہے ہیں، بھئی اولما خلق اللہ نوری، یہ پیغمبر ختمی مرتبہ جناب احمد مشتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، متفق علیہ حدیث ہے یا نہیں ہے کہ پیغمبر نے فرمایا اولما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. تو جس کی تخلیق سب سے پہلے ہوئی اس کو اللہ نے آخری نبی بنایا ہے. بھئی ذہن میں آیا یا نہیں آیا کہ وجہ کیا ہے کہ جس کو سب سے پہلے خلق کیا اس کو سب سے آخر میں کیوں بھیجا؟ چھوٹی سی بات ہے اور چھوٹی سی مثال کے ذریعے سے اس مسئلے کا حل ہو جائے گا. کوئی اگر آپ سے کوئی اور آدمی پوچھے، بھئی یہ باتیں سنتے ہیں، سب لوگ سن رہے ہیں، نیشنل میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ تقاریر ہوتی ہیں اور امت مسلمہ کے بڑے بڑے علماء اس حدیث کو اپنی تقریروں میں ذکر کرتے ہیں کہ اللہ نے پیغمبر کو سب سے پہلے خلق کیا. وجہ تخلیق کائنات ہے محمد مصطفیٰ، حبیب کبریا ہے مصطفیٰ، اللہ کا سب سے پیارا نبی ہے مصطفیٰ، اور اللہ نے سب سے پہلے خلق کیا. تو جس کو سب سے پہلے خلق کیا اس کو سب سے آخر میں کیوں بھیجا؟ دیکھیے اگر کوئی سوال کرے، نوجوانوں سنو، کچھ جواب ہوتے ہیں علمی، کچھ جواب ہوتے ہیں حلی، اور کچھ جواب ہوتے ہیں نقضی. تو وہ افراد کی جو واقعاً علم حاصل کرنے کے لیے، اپنی معلومات میں اضافے کے لیے سوال کرتے ہیں، ان کو جو جواب دیا جاتا ہے وہ ہے علمی اور حلی. لیکن وہ افراد کے جو چھیڑنے کے لیے سوال کرتے ہیں،
बहुत सारे जो है सवाल छेड़ने के लिए भी होते हैं और मसला हमारे यहाँ ये हो जाता है, कुछ हमारे यहाँ हमारी लाइन में कुछ उलमा बड़े सीधे साधे होते हैं और आवाम उनसे छेड़ने के लिए सवाल करती है, वो बेचारे इल्मी जवाब देने के चक्कर में सलवा पढ़ दे मोहम्मद वाले। बहरहाल मुझे इससे बहस नहीं है, लेकिन नौजवानों अगर कोई छेड़ने के लिए सवाल करे कि जिस अल्लाह ने पैगंबर को सबसे पहले खल्क किया उसको सबसे आखिर में क्यों भेजा, देखिए सादी सी मिसाल है कि जो शख्सियतें मर्तबे पर फायज होती हैं वो पहले से आकर के नहीं बैठ जाती। भाई आप जाए कोई दरबार पहले सजता है, रियाया बाद में आती है, उमरा पहले आ जाते हैं। आप गौर फरमाए जब पहले पहले दरबार सजा, फिर आवाम आई, इसके बाद रोसा आए, उसके बाद उमरा आए, फिर खवास आए और उसके बाद आखिर में आती है बादशाह की सवारी। भाई अजीजान गिरामी, अल्लाह ने सबसे पहले खल्क किया, सबसे बड़ा मर्तबा है मोहम्मद मुस्तफा हबीबे किबरिया का, लेकिन आखिर में क्यों भेजा का वजह यही है, पहले अंबिया को भेज करके पहचानवाया कि कौन आने वाला है, पहले नबियों और रसूलों को भेज करके हर नबी ये इत्तला देता रहा अल्लाह का आखिरी नबी आएगा जिसका नाम अहमद होगा, जिसका नाम अहमद होगा, अल्लाह का आखिरी नबी जो हमसे अफजल है, जो हमसे आला है, जो हमसे अरफा है, वो आने वाला आएगा। जब सारा दरबारे रसालत सज गया तब अल्लाह ने अपने मोहम्मद मुस्तफा को भेजा। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। बहरहाल भेजा तो अकेले नहीं भेजा, दो चीजें दे करके भेजी। बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की जानिब से नूर आया और किताब आई और पैगंबर कह रहे हैं मैं तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़ करके जा रहा हूँ। या नबी खुदा अगर दो चीजें ले करके आए थे तो वही दो चीजें छोड़ करके जाइए। कुरान कह रहा है कि कद जाअकुम मिनल्लाह नूरुम व किताबुम मुबीन, कि बेशक अल्लाह की जानिब से तुम्हारे पास नूर आया और रोशन किताब आई और पैगंबर ये किताब लेकर के आए। तो पैगंबर दो चीजें लेकर के आए, एक नूर लेकर के आए और एक किताब लेकर के आए। छोड़ा छोड़ना तो यही चाहिए था, किताब भी छोड़ते और नूर भी छोड़ते, लेकिन पैगंबर ने कहा कि मैं तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़ करके जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है और दूसरे मेरे अहले बैत है। अब किसी बहस और मुबाहसे की जरूरत नहीं है कि अहले बैत नूर है या ना, अहले बैत नूर है या माता है, अहले बैत खाकी है या नूरी है, फैसला हो गया। पैगंबर दो चीजें लेकर के आए तो दो चीजें छोड़ करके जाना चाहिए था, एक अल्लाह की किताब लाए दूसरे नूर लाए, छोड़ करके जा रहे हैं अल्लाह की किताब और अहले बैत। अदब नहीं आवाज आए, जो अहले बैत है वही नूर है। सलावत पढ़ दे मोहम्मद इन्नी तारिक अलैकुम सकलैन, में तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़ करके जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और दूसरे अहले बैत। तो कल की गुफ्तगू में यह बात जरा सा नाकिस रह गई थी कि मिजाज पैगंबर यह है कि पैगंबर का मिजाज यह है कि सब मोमिन हो जाएं, सब अल्लाह वाले हो जाएं। खुदा का नबी नहीं चाहता कि कोई जहन्नम की आग में जले, कोई अल्लाह का कुफ्र इख्तियार करे, कोई अल्लाह का शिर्क इख्तियार करे, इसलिए कि शिर्क एक ऐसा गुनाह है कि जो खुदा की बारगाह में माफी के लायक नहीं है। हर गुनाह अल्लाह माफ कर देगा लेकिन शिर्क, जब हर गुनाह तौबा के काबिल है, हर गुनाह माफ हो सकता है लेकिन शिर्क माफ नहीं हो सकता। तो शिर्क के ऊपर आदमी को जरा सा तवज्जो देनी चाहिए, जरा सा उसके डेफिनेशन और उसके बारे में मालूमात हासिल करना चाहिए कि शर्क क्या है। इसलिए कि बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं कि जहां आदमी जरा सा इश्तबा में पड़ जाता है। बहरहाल मुझे उससे कोई बहस नहीं है, लेकिन मैं पैगंबर का मिसाल यह है कि पैगंबर चाहता है हमारा कि हर आदमी अल्लाह वाला हो जाए। और कल मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि अगर मिजाज पैगंबर को लेकर के पैगंबर के जानशीन को ढूंढने के लिए निकलें तो गदीर हो या ना हो पैगंबर के वसी को मुअय्यन करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। मौला अमीरुल मोमिनीन जिसके पास खैबर को उठाने की ताकत है,
لیکن وہ ہدایت انسان کے لیے اپنے گلے میں رسی کا پھندا ڈلوانے کے لیے تیار ہے۔ بھئی خیبر کوئی جنگ نہیں ہے، خیبر ایک ایسا واقعہ ہے جہاں اگر انسان ذرا سا غور کرے تو بہت ساری چیزیں اس میں اس کو مل جائیں گی۔ خیبر کا دروازہ جو مولا امیر المومنین سلام الشجاعت ہے، یہ ہمارے علی کی شجاعت ہے، اور یہ شجاعت کا ذکر ہم اس لیے کرتے ہیں، امیر المومنین کے علم کا ذکر ہم اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو جانشین پیغمبر چننے میں آسانی ہو جائے۔ اس لیے کہ ہم نے قرآن کے آئینے میں ایک قصہ دیکھا، کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ قوم جناب موسیٰ، اس نے تابوت سکینہ کی بے احترامی کی، عذاب میں مبتلا ہوئی، اور عذاب میں مبتلا ہونے کے بعد اتنی زیادہ برباد ہوئی کہ ایک دن نبی کے پاس آ کر کے کہنے لگی، اے نبی خدا، اس تالوت نے، اس جالوت نے ہمارے ناک میں دم کر کے رکھا ہے، آپ اللہ سے سوال کر لیے کہ کسی کو ہماری مدد کے لیے بھیجئے تاکہ تالوت جالوت کو شکست دے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ انصاف سے بتائیے، یہ قرآن کا قصہ ہے، دیکھیے یہ قرآن ہے، بیان نہیں ہے، یہ آیت ہے، یہ کوئی خطابت نہیں ہے، لیکن قرآن کہہ رہا ہے کہ قوم جناب موسیٰ جو بنی اسرائیل ہے وہ جناب اشمعیل کے پاس آئی اور آنے کے بعد کہا، اے نبی خدا، آپ ہمارے لیے، ہماری نجات کے لیے آپ کسی کو معین کیجئے جو جالوت سے ہمیں چھٹکارا دلائے۔ وہ نبی کے پاس آئے تھے، نبی سے مدد مانگ لیتے، نبی سے مدد مانگ لیتے کہ آپ ہم کو چھٹکارا دلائیے، کہا نہیں، اللہ سے آپ کہہ کر کے کیسے انسان کو منتخب کیجئے۔ لاکھ قوم برباد سہی، لیکن اتنا جانتی تھی کہ معین کرنے کا اختیار اسے ہے، ہمیں نہیں ہے۔ صلوات علی محمد، برباد قوم ہے، اللہ کا قوم، اس قوم کے اوپر عذاب نازل ہوا، لیکن اتنا جانتی تھی کہ ہم کو چھٹکارا دلانے کے لیے انتخاب اس کے حوالے ہے، ہماری اتھارٹی میں کچھ نہیں ہے۔ دعا کی، آپ اللہ سے دعا کر دیجئے، دعا ہو گئی، اور دعا ہونے کے بعد جناب اشمعیل آئے اور کہا کہ جالوت سے مقابلہ کرنے کے لیے اللہ نے تمہارے لیے تالوت کو منتخب کیا ہے۔ لیکن تالوت، تالوت نہ پیسے والا ہے، غریب انسان ہے، اللہ نے کیوں اسے منتخب کر دیا؟ عمر میں چھوٹا بھی، صلوات پڑھ دے، تالوت کا معین کر دیا۔ کہ اللہ نے صرف اور صرف معین نہیں کیا بلکہ پیمانہ اور ایک میزان بھی دیا، کیا بسطتن فی العلم والجسم، اللہ نے تالوت کو تمہارے لیے اسی لیے معین کیا کہ اس کے پاس طاقت بھی ہے اور اس کے پاس علم بھی ہے۔ ہم نے وہیں سے قانون لے لیا کہ نبی کا وسیب وہ ہوگا جو طاقت بھی سب سے زیادہ رکھے گا، علم بھی سب سے زیادہ رکھے گا۔ اب اگر علم چاہیے تو شہر علم کے دروازے پہ آؤ، طاقت دیکھنا ہو تو خیبر کے دروازے پہ آؤ۔ صلوات علی محمد، یہ قانون قرآن ہے، دیکھیں قرآن دیوانوں کے لیے نہیں آیا۔ یہ قرآن کے قصے، یہ کہانیاں انسان کا دل لبھانے کے لیے نہیں ہے، یہ بور ہو گئے تو ہم نے خود سے قرآن ہی پڑھ لی۔ یہ تا قیام قیامت آنے والے نوع بشریت کے لیے ہدایت ہے کہ ہم نے تالوت کو اس لیے منتخب کر دیا کہ اس کے پاس علم بھی ہے اور اس کے پاس طاقت و قدرت بھی ہے۔ تو یہ لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کی سنت میں کوئی طرح کی تبدیلی اور تغیر نہ پاؤ گے۔ تو جب وصی اشمعیل کے لیے یہ شرط ہے تو وہ محمد مصطفیٰ جو آخری نبی ہے، وہ حبیب کبریا جو اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہے، کیا اس کے وصی کے لیے یہ نہ ہوگا؟ تو خیبر کا دروازہ علی کے ہاتھوں پر تھا، اور سارے سارے جب لوگ جب یہ دیکھے کہ یہودیوں کا قلعہ کما ہو گیا اور خیبر فتح ہو گیا، اب دوڑے دوڑ
پڑھ کر کے کہا یا نبی خدا یا نبی خدا علی کے ہاتھوں پر درِ خیبر ہے علی کے ہاتھوں پر درِ خیبر ہے کہ علی کے ہاتھوں کو نہ دیکھو علی کے پیروں کو بھئی ہاتھوں کا تعلق بیعت سے ہے پیروں کا تعلق پیروی سے عجیب پیغام ہے علی کے ہاتھوں کو دیکھو علی کے ہاتھوں کو نہ دیکھو علی کے پیروں کو دیکھو اس کا مطلب یہ ہے کبھی علی سے بیعت کی کوشش نہ کرنا ہمیشہ علی کے پیچھے کرنا صلوات علی محمد اہل بیعت کی پیروی مزاج پیغمبر یہ ہے کہ وہ پیروی کے لیے لوگوں کی ہدایت کے لیے سب کچھ برداشت کرنے پر آمادہ ہیں تو کم سے کم پیغمبر کا مزاج رکھنے والے وہ افراد ہوں گے جو لوگوں کی ہدایت کے طلبگار ہوں گے بہت سارے اگر اس ٹاپک سے اس عنوان سے اگر آپ اہل بیت علیہ السلام کی زندگی کا مطالعہ کریں بہت سارے واقعات آپ کو مل جائیں گے جہاں لوگوں کی ہدایت کے لیے اہل بیت نے سب کچھ برداشت کیا ابھی میں ممبر میری اوقات کیا ہے میری حیثیت کیا ہے لیکن ابھی اگر کوئی آدمی یہاں پر آ کر کہ مجھ سے بدتمیزی کرنے لگیں گے کم سے کم آپ نہیں تو کم سے کم اون بھائی آ کر کے کھڑے ہو جائیں گے کہ میں نے بلایا ہے میری اوقات کیا ہے آپ غور فرمائیں امام حسن کے سامنے شام سے ایک آدمی جس کو برین واش کیا گیا تھا بھیجایا گیا آ کر کے دشنام دے رہا ہے ناسزا کہہ رہا ہے بغل میں اصحاب کھڑے ہیں مولا آپ سن رہے ہیں اجازت دیں ابھی اس کا سر قلم کر دیں گے کہاں نادانی میں کر رہا ہے جب سب کچھ کہہ چکا کیا کیا امام نے جانتے ہیں نا مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے امام نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ دیا کہا مسافر ہے آپ میرے گھر میں مہمان رہے ہیں بھوکا ہے میں کھانا کھلا دوں میرا تو دسترخوان ہر عام و خاص کے لیے بچھا رہتا ہے سواری کا انتظام نہیں ہے میں سواری دے دوں جب اس احسان کو دیکھا جب اس برتاؤ کو دیکھا کیا کیا اس نے کیا ہدایت کے لیے جنگ کرنے کی ضرورت پڑی امام حسن کو کیا اس کو پٹوانے کی ضرورت پڑی اخلاق اخلاق کا مظاہرہ کیا اور یہ دین جو پھیلا ہے یہ اخلاق سے پھیلا ہے 40 سال پیغمبر نے اخلاق کا درس دیا ہے دیکھئے مسئلہ یہ ہے کہ آدمی باہر نکلے یا ماما ابا قبا پہن کر کے لوگوں کو جھک کر کے سلام کرے اور بڑے اخلاق کا مظاہرہ کرے یہ الگ مسئلہ ہے وہ گھر میں کیسا ہے اپنے بھائی کے ساتھ اس کا کیا رویہ ہے دیکھئے محبت نہ ہو اس کے لیے اس لیے کہ اگر آدمی اپنے دینی اور اپنے گھر کے بھائی کے ساتھ اچھا نہیں ہے تو اس کا دین کچھ فائدے کا نہیں ہے بنی اسرائیل کے دو بھائی آپ جاننا چاہتے ہیں کہ آدمی اگر اپنے بھائی کے ساتھ نیکی کرتا ہے تو اللہ اس کے ساتھ کیا کرتا ہے بنی اسرائیل میں دو بھائی تھے ایک میرڈ تھا ایک ان میرڈ ایک شادی شدہ ایک غیر شادی شدہ ایک بچے دار ایک کے بچے نہیں فصل لگائی گئی جب فصل کاٹنے کا مسئلہ ہوا تو یہ دونوں بھائیوں نے فصل کاٹی اور دو کے برابر برابر حصے لگا دیئے بڑے بھائی نے کہا کہ تم یہاں اس کی حفاظت کرو میں جاؤں کھانا کھا کر کے پلٹتا ہوں اس کے بعد تم جانا تاکہ حفاظت کا کام بھی اپنی جگہ پہ ہوتا رہے بڑا بھائی گیا تو بیوی بچے والا ہے کہاں گیا کھانا کھانے کے لیے چھوٹے بھائی نے سوچا کہ میری تو ابھی شادی نہیں ہوئی میرا خرچہ ہی کیا ہے میرے بھائی کی شادی ہو گئی بچے والا آدمی ہے بیوی بچے رکھتا ہے کہ اگر ایسے کہوں گا تو نہیں مانے گا کرتا یہ ہوں کہ اس کے آنے سے پہلے اپنے حصے کا تھوڑا نکال کر کے اس کے حصے میں ڈال دوں گا اس نے اس کے آنے سے پہلے پہلے اپنے حصے میں اسے نکال کر کے اپنے بڑے بھائی کے حصے میں شامل کر دیا بڑا بھائی آیا اس نے کہا تم جاؤ اب جا کر کہ تم کھانا کھا کر کے جب تک میں حفاظت کرتا ہوں اس نے یہ سوچا میرا تو گھر بس گیا ابھی میرے بھائی کی شادی نہیں ہوئی غربت کی وجہ سے مانوں گا کہوں گا تو نہیں مانے گا کرتا یہ ہوں کہ اس کے آنے سے پہلے اپنے میں سے نکال کر کے اس میں ڈال دوں گا بیچے گا پیسہ آئے گا شادی کرے گا اپنا گھر بسائے گا
اس کے آنے سے پہلے اس نے اپنے حصے کا نکال کر کے اسے میں ڈال دیا۔ اب جب دونوں لے کر کے چلے تو دونوں کے اندر فیلنگ یہ ہے کم کیا تھا، یہ دو برابر کیسے ہو گیا؟ آپ غور فرمائیں، دونوں یہ سوچ رہے ہیں کہ میں نے کم کیا تھا، یہ تو دگنا دکھ رہا ہے، یہ تو تگنا محسوس ہو رہا ہے۔ آواز قدرت آئی، تم آپس میں ایک دوسرے کے لیے اتنا سوچ سکتے ہو، میں تمہارا پروردگار صلوات پر محمد اللہ عزیزان گرامی، یہ مزاج ہے اس کا۔ تو اگر اس کے مزاج میں اپنے آپ کو رنگنا چاہتے ہو تو ایک دوسرے کا خیال کرو۔ باہر آدمی ماما سر پہ ہے، ارے مولانا ہے، لیکن اپنے بھائی کے ساتھ جھگڑا کرتے رہتے، یہ کون سا دین ہے؟ یہ کون سا مذہب ہے؟ ہمارا مذہب اگر کوئی آدمی جان لے اس سے خود بخود محبت کرے گا۔ اہل بیت کا کلام، اہل بیت کے واقعات، زندگی گزارنے کے طریقے، ان کا آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ، یہ ہے سیرت۔ کل آپ کی خدمت میں نے عرض کیا تھا سورت کی تعریف کچھ فائدہ نہ پہنچائے گی، سیرت اپناؤ۔ اہل بیت کے یہ واقعات، کے فضائل، یہ ان کی زندگی کے حالات اس لیے بیان نہیں ہوتے کہ ہم سن کر کے ان کی عزت کریں، ان کی عزت کرنے والے بہت ہیں، ان کو ہماری عزت کی ضرورت نہیں ہے۔ بعض روایات میں ملتا ہے کہ اس دنیا سے ہٹ کر کے اللہ کی بہت ساری دنیا ہے۔ آج تو سائنس نے ترقی کر لی، یہ جو ہماری دنیا ہے شاید اللہ کی پوری کائنات کا رائی کے برابر بھی نہیں ہے۔ نہیں پتا اس سولار سسٹم میں کتنی گیلکزیاں ہیں، ہزاروں لاکھوں گیلکزی، اس میں اگر ہماری دنیا کو آپ تلاش کرنے کے لیے نکلیں گے تو اس کا وجود کیا ہے؟ انسان بدبخت ہو سکتا ہے، انسان احسان فراموش ہو سکتا ہے، لیکن اس دنیا سے ہٹ کر کے جتنی کائنات، بھئی پیغمبر کو اس دنیا کے لیے رحمت نہیں کہا گیا، پیغمبر رحمت للعالمین ہے۔ اب جو شے پیغمبر کا وسیع ہوگا وہ بھی تمام عالمین کے لیے رحمت ہوگا۔ تو اہل بیت کو چاہنے والوں کی کمی نہیں ہے، اہل بیت سے محبت کرنے والوں کی کمی نہیں ہے، وہ اس دنیا پوری کائنات کو چھوڑ کر کے اس دنیا میں آئی، یہ ہماری خوش نصیبی۔ ہم ان سے محبت کریں تو ان کے مرتبے میں اضافہ ہونے والا نہیں ہے، وہ یہاں پر آئے تاکہ ان کی اقتدا کی جائے، تاکہ ان کی پیروی کی جائے، تاکہ ان کے نقش قدم پر چلا جائے زندگی کے ہر شعبے میں۔ ایسا نہیں ہے کہ آدمی آ کر کے فرش اعلیٰ پر بیٹھ گیا تو اب ہم سے بڑا مومن کوئی نہیں ہے۔ مومن گھر میں بھی مومن ہو تو اہل بیت کا چاہنے والا ہے، وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی مومن ہو تو وہ اہل بیت کا چاہنے والا ہے، وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اہل بیت کے جو ہے مومن ہو تو اہل بیت کا چاہنے والا ہے۔ تو عزیزان گرامی، زندگی کے ہر شعبے میں، ہر کیٹیگری میں اہل بیت کو اپنا پیرو بنائیں، ہم ان کی پیروی کریں، ان کے نقش قدم پر چلیں، دیکھیے کہ اگر اہل اس میں فائدہ ہمارا ہی ہے، بینیفٹ ہمارا ہے۔ اگر ہم ایک دوسرے کے بارے میں سوچیں گے تو وہ سوچے گا ہمارے بارے میں، ہم کسی کو ایک دیں گے اپنی حیثیت سے تو وہ ہم کو بہت دے گا اس کی حیثیت سے، اس لیے کہ ہمارا دامن کوتا ہے، اس کا دامن کوتا نہیں ہے۔ دوسروں کو دیکھ کر کے اپنے دامن کو وسیع کیجئے تاکہ اس کی عطا ہماری شامل حال ہو۔ غور فرمائیں، ایک مقولہ بڑا مشہور ہے، یا شیخ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد، بہت ہوتا ہے نا، بہت مشہور ہے، یا شیخ۔ کیا واقعی یہ مقولہ صحیح ہے؟ اپنے دین کے آئینے میں اگر اس مقولے کو دیکھیں، جناب موسیٰ کا زمانہ، صلوات پڑھ دیں محمد، اس واقعے سے پہلے چھوٹی سی بات آپ کی خدمت میں عرض کروں، آدمی جس مزاج کا ہوتا ہے اس مزاج کے والے کی طرف اس کا دل کھنچتا ہے، جان پہچان نہیں ہے لیکن وہ بھی آٹولا، میں بھی آٹولا، چلا گیا، ہوتا یا نہیں ہوتا؟ عام طور پر نوجوانوں میں ہوتا ہے کہ سگریٹ پینے والوں سے جو ہے دوستی جلد، صلوات پڑھیں محمد والے، کہ اگر سگریٹ آدمی پیتا ہے تو اس کے دوست بڑے جلدی بنتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ بھی پیتا ہے، ہم بھی پیتے ہیں،
تو فوراً دوستی ہو جاتی ہے. ہوتا ہے سلوات پڑھیں محمد و آل محمد. نوجوانوں نے ذرا سنا, آدمی جس مزاج کا ہوگا, اسی لیے شریعت بھی کہتی ہے کہ اگر اس کی کسی کے مزاج کو جاننا ہو تو یہ دیکھو کہ کیسے لوگوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, کیسے لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے, اس کا مزاج معلوم ہو جائے گا. ہوتا بھی یہ کس پارٹی نے مولانا کو بلایا, کہ جس پارٹی نے بلایا ہوگا مولانا اسی مزاج صلوات پڑھ دیں. ہوتا اس کو بھی ڈر لگ جائے. تو جزائے نگرامی آدمی کا جو مزاج ہوگا اسی طرف اسی مزاج والے کے پاس اس کا دل کھینچے گا. جناب موسیٰ جا رہے ہیں کوہ طور پر, دیکھا ایک آدمی ہے, دو فرشتے یہاں میرے طرف مجھے سلام پڑھے محمد والے میں, واقعہ مس ہو جائے گا, ٹائم بہت کم ہے. آدمی جناب موسیٰ جا رہے ہیں تو جناب موسیٰ تو اللہ کا نبی ہے, ان کا دل کہاں کھینچے گا؟ کسی گناہگار کی طرف تو نہیں, کسی متقی آدمی کے پاس ان کا دل کھینچے گا, وہ فوراً اٹریکٹ ہوں گے. جناب موسیٰ جا رہے ہیں کوہ طور پر اللہ سے باتیں کرنے کے لیے, دیکھا ایک آدمی ہے, دو فرشتے پرندوں کی شکل میں اس کے سینے پر کھڑے جے ٹھہرے ہو کر کے دانا ڈال رہے ہیں. انصاف سے بتائیے, ہم میں اس پورے مجمع میں, بلکہ پورے مدراس میں, بلکہ پورے ہندوستان میں, یا ہندوستان سے آگے بڑھ جائیں ایران میں, عراق میں, کسی آدمی کو آپ نے دیکھا کہ اللہ نے بیٹھے بیٹھے اسے رزق اس کے گھر پہ پہنچا دیا ہو, وہ بھی پرندوں کی شکل میں؟ بھائی بیٹھوں گا حرکت میں ہوگی برکت, لیکن اللہ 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 کرنے سے نہ یہ چھت پھٹے گی نہ کھانا آئے گا. وہ تو اسپیشل وی آئی پی قوم تھی جناب موسیٰ کی بنی اسرائیل, اس کے بعد کسی قوم کے لیے وہاں سے کھانا نہیں آیا. لیکن جناب موسیٰ نے دیکھا کہ کتنا بڑا اللہ والا آدمی ہے کہ لیٹا ہے اور فرشتے پرندوں کی شکل میں اس کے سینے پر بیٹھ کر کے اس کو ڈانا ڈال رہے ہیں. جناب موسیٰ سلام علیکم. وعلیکم السلام. کون؟ کہا میں نبی خدا موسیٰ. اچھا موسیٰ تم ہو؟ دیکھیے کانفیڈنس اچھی چیز ہے, لیکن اوور کانفیڈنس سلوات پڑھ دیں محمد اچھی چیز نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ ہم بہت بڑا کام کر رہے ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ خدا کی نگاہ میں وہی کام مقبوض الہی ہو جائے. کہا موسیٰ تم کہاں جا رہے ہو؟ اللہ سے باتیں کرنے کا. اچھا ٹھیک ہے, میری طرف سے بھی اللہ سے ایک سوال کر لینا. ایٹیٹیوڈ تو دیکھیں, اپنے عمل کا غرور تو دیکھیں. جا رہے ہو اللہ سے باتیں کرنے کے لیے, میری طرف سے ایک سوال کر لینا. کیا سوال ہے؟ جلدی جلدی آپ کی خدمت میں عرض کروں, اور اس کے بعد آج دعائے توبہ ہے انشاءاللہ, اور اسی کے لیے یہ مقدمہ. سوال کر لینا. کیا سوال کر لینا؟ یہ نہیں پوچھا کہ میں جنت میں جاؤں گا یا نہیں, اپنے اتنا عمل پہ اتنا بھروسہ ہے. کہا موسیٰ یہ پوچھ لینا میں جنت میں کہاں رہوں گا, کہاں رہوں گا میں جنت میں, کوثر کے کنارے, سلسبیل کے کنارے, نہیں پتا صدرۃ المنتہیٰ کے پاس, کہاں کہاں؟ ٹھیک ہے پوچھ لوں گا بھائی. گئے اللہ سے باتیں کرتے کرتے خود اللہ نے کہا موسیٰ میرے بندے نے کچھ کہلوایا ہے. کہاں پالنے والے؟ وہ کہہ رہا ہے جنت میں. وہ کہاں رہے گا؟ کہاں رہنے کی بات اس وقت ہوگی جب اسے جنت میں جانا ہوگا. اسے جنت میں جانا ہی نہیں ہے. دیکھیے اتنا کانفیڈنس. اب جناب موسیٰ پریشان ہے کہ اللہ فرشتوں کو پرندوں کی شکل میں بھیج کر کے فوراً اسی جگہ پہ آن دا اسپاٹ رسک پہنچا رہا ہے, اور اس کے سوال پر یہ جواب. موسیٰ پریشان, کیسے جا کر کے فیس کرے اسے؟ اتنا کرارا جواب. آدمی اپنے عمل کو تولے, ہر مقام کے اوپر ڈرے. شیطان کمینگاہ میں چھپا ہوا ہے. نمازیں پڑھنے والا, اللہ کی عبادت کرنے والا, لیکن ہو سکتا ہے شیطان یہ خیال ڈالے تو عبادت کرتا ہے وہ نہیں کرتا. اعمال اکارت ہو جائیں گے. اپنے عمل کو قلیل سمجھیں, ہر ایک کو اپنے سے بہتر سمجھیں, ہر ایک کو اپنے سے بہتر سمجھیں. اس لیے کہ آپ کی خدمت میں عرض کروں, ٹائم کا مسئلہ ہے. صلوات پڑھ دیں محمد. جناب موسیٰ سے اللہ نے کہا جاؤ موسیٰ سب سے کم ترین اور پست ترین چیز کو ڈھونڈ کر کے لاؤ, اتنا تم کو وقت دیا. جناب موسیٰ گئے, ڈھونڈا, بہت بہت پریشان ہوئے, واپس آئے. کہا پالنے والے آ گیا, ڈھونڈ کے لائے سب سے پست ترین شے, سب سے کم ترین شے, سب سے ذلیل ترین شے ڈھونڈ کے لائے موسیٰ. کہا پالنے والے
بہت تلاش کیا لیکن مجھے مجھ سے زیادہ پست نظر نہ آیا۔ یہ جناب یہ ہے کی تعلیم، یہ ہے انبیاء الہی کا طریقہ کہ ہر ایک کو اپنے سے بہتر سمجھے، اپنے کو ہر ایک سے کم۔ صلوات پڑھ دیں محمد۔ جناب موسیٰ نے جب اللہ کا یہ جواب سنا، اب جا کر اس کو سنانا ہے کیسے فیس کریں، بس آگے آگے منزل پر آئے واپس۔ موسیٰ پوچھ لیا کہاں رہنا ہے مجھے، کہا اللہ نے کہا ہے کہ تم کو جنت میں جانا ہی نہیں ہے۔ لیٹا آدمی اٹھ کے بیٹھ گیا، کہا کہیں غلط تو نہیں سنا موسیٰ تم نے، تم تو اللہ کے نبی ہو، جانتے ہو، دیکھ رہے ہو کہ اللہ پرندوں کی شکل میں فرشتوں کو بھیج کر کے مجھے رزق پہنچا رہا ہے، اور تم کہہ رہے ہو مجھے اللہ جنت میں بھیجے گا نہیں۔ کہا تم یہ تم جانو، کہا مجھے کیا پتا، تم جانو۔ کہا میں یہاں پر صحراؤں میں آ کر کے اللہ کی عبادت کر رہا ہوں، اس کے لیے اپنی میں نے زندگی کو چھوڑ دیا، اپنے گھر والوں کو چھوڑ دیا، اپنے رشتے داروں کو چھوڑ دیا، اپنی قوم کو چھوڑ دیا، اور میں آ کر کے اللہ کی عبادت کے لیے۔ کہا بس یہی بات یا شیخ عزیزان گرامی، کا یہی بات اللہ کو بری نظر آئی کہ تم وہاں اپنے تو اپنے قوم میں کیوں نہیں ہو۔ کہا موسیٰ میری قوم کے لوگ اتنے گناہگار تھے، اتنے بدکار تھے کہ میں ڈرا، میں گھبرایا، میں نے سوچا کہ اگر میں وہاں رہوں گا اللہ کا عذاب جب نازل ہوگا تو شاید مجھے بھی۔ کہا بس یہی بات اللہ کو تمہاری ناگوار گزری کہ تم نے اپنی پرواہ کی ہے، اپنی قوم کی پرواہ نہیں کی۔ تم وہاں رہتے 2, 4, 10, 20, 50 لوگ اللہ والے ہو جاتے، ہدایت یافتہ ہو جاتے، لیکن تم نے اپنی پرواہ کی ہے، اپنی قوم کی پرواہ نہیں کی ہے۔ بس اللہ کی یہی بات کو ناگوار گزری، اللہ کو یہی تمہاری بات ناگوار گزری۔ اسے اللہ والا تھا، عبادت گزار تھا، بہرحال اس کو احساس ہوا۔ کبھی کبھی ہوتا یہ ہے کہ آدمی متقی ہوتا ہے، پرہیزگار ہوتا ہے، متوجہ نہیں ہوتا۔ ذرا سا توجہ پہ جب اس کے ضمیر کو جھنجوڑا جائے تو وہ راہ راست پر۔ کہا موسیٰ میں سمجھ گیا، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں۔ کہا توبے سے کیا مسئلہ حل ہوگا؟ اب جب جانا اللہ کی بارگاہ میں تو دعا کرنا موسیٰ کہ میری قوم کا سارا گناہ میرا جسم اتنا بڑا کر دے پالنے والے، کہ میری قوم کا سارا گناہ اور اس کا عذاب مجھ اکیلے کو دے دے، اور میری ساری عبادتوں کا ثواب میری قوم کو دے دے۔ جیسے ہی یہ احساس آیا جبرائیل امین نازل ہوئے، کہا موسیٰ اسے بشارت دے دو کہ جب اس کو اپنی قوم کے ساتھ ساتھ اپنی قوم کی پرواہ ہو گئی، اب اللہ کہتا ہے کہ یہ جنت میں آپ کے جوار میں رہے۔ اب سمجھے آپ، جب تک انسان کو صرف اپنی پرواہ تھی جہنمی تھا، لیکن جہاں دوسروں کی پرواہ لاحق ہو گئی اللہ نے جنت میں جگہ اینا۔ صلوات ہو رہے محمد۔ تو توبہ کے لیے بھی سچائی چاہیے، توبہ کے لیے بھی وہ قلب چاہیے، وہ ہنر چاہیے، وہ جوش جذبہ چاہیے کہ اللہ ہم سب سے کم ترین ہیں، ہم سب سے چھوٹے ہیں، ہم سے بڑھ، ہم سے چھوٹا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ جب یہ مزاج ہوگا تو اللہ انسان کی ہوئی توبہ کو قبول کرے گا۔ آج کا دن دعائے توبہ سے مخصوص ہے، انشاءاللہ اس احساس کو لے کر کے خدا کی بارگاہ میں چلتے ہیں پالنے والے، کہ جب یہ احساس شرمندگی ہم میں آ گیا، جب ہم دوسروں کے بارے میں سوچنے لگے۔ اسی لیے دعا کا طریقہ بھی یہی ہے کہ جب مغفرت مانگو تو اپنے سے شروع کرو، ربنا اغفر لی ولی والدیا ولی، میں میرے ماں باپ میرے گھر والے، یہ مغفرت ہے۔ لیکن جب نعمت کا سوال کرو، اللہ سے کچھ مانگو، تو پہلے دوسروں کے لیے، اپنے پڑوسیوں کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، پھر اپنے گھر والوں کے لیے، پھر اپنے۔ خدا کی بارگاہ میں آئیں، دعائے توبہ شروع کرتے ہیں پالنے والے۔ بہت سارے گناہ انجام دیے ہیں، آج تک اپنی فکر میں رہے، اپنا دین، اپنا مذہب، اپنی نمازیں، اپنا روزہ، دوسروں کے بارے میں ہم نے نہیں سوچا۔ آج سے شروع کرتے ہیں دوسروں کے بارے میں سوچنا۔ یہ ماہ مبارک رمضان ہے، تیری برکتوں کا مہینہ ہے، تیری رحمتوں کا مہینہ ہے، یہ مہینہ تجھ سے حاجتیں طلب کرنے کا مہینہ ہے، اپنے گناہوں کے اقرار کا مہینہ ہے۔ آئیں خدا کی بارگاہ میں،
خلوص دل کے ساتھ توبہ کا مطالبہ کریں. والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بالجل كه. اللهم كل وليك الحجة ابن بلند آواز صلواتك في هذا غير ساعة وفي كل وليا وقائدا ودليلا ودعه فيها بي يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا صاحب بلند آواز سے کہیں اس لیے کہ وہی وسیلہ ہے ہماری دعاؤں کے قبول ہونے کا. یا صاحب یا صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم انه يحجبني عن مسألتك خلال ثلاث وتحدوني عليه خلة واحدة يحجبني امر امرت به فابتأت عنه ونهي نهيتني عنه فاسرعت إليه ونعمة أنعمت بها علي فقصرت في شكرها. أي خدا تین چیزیں ایسی ہیں کہ دو مجھے تجھ سے سوال کرنے کے لیے روکتی ہیں خدا, لیکن ان میں ایک چیز ایسی ہے جس کی وجہ سے آج میں تیری بارگاہ میں سوال کرتا ہوں. اے خدا سوال روکتا ہے سوال سے اس لیے کہ تو نے بہت سارے مجھے حکم دیے ہیں لیکن میں نے انہیں انجام دینے میں کوتاہی و تاخیر کی ہے. اے خدا بہت ساری چیزوں سے تو نے مجھے روکا لیکن میں نے انہیں انجام دینے میں جلدی کی ہے. خدا خدا تو نے امر کیا ہے کہ نماز پڑھو لیکن میں نے نمازوں میں تاخیر کی. خدا تو نے کہا جھوٹ نہ بولو لیکن میں نے جھوٹ بولنے میں جلدی کر دی. خدا تو نے کہا غیبت نہ کرو لیکن میں نے اپنی زبان کو غیبتوں سے نہ روکا. اے خدا ونعمتوں انعمت بها علی فقصرت فی شکرها. اے خدا تو نے بہت ساری نعمتیں مجھے دی ہیں لیکن میں نے بہت ساری نعمتوں کا شکر ابھی ادا نہیں کیا. ويحدوني على مسألتك تفضل على من اقبل بوجهه إليك. لیکن وہ خدا جو سوال کرنے کے لیے مجھے آمادہ کرتی ہے وہ تیرا فضل و کرم ہے. میں گناہ کرتا رہا تو اپنے فضل و کرم کی بارش کرتا رہا. خدا
اے خدا آج ماہ مبارک رمضان کی پانچویں شب ہے مالک، تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ میری کوتاہیوں کو درگزر فرما۔ اے خدا مجھے تیری بارگاہ میں شکر کرنے کی توفیق عنایت فرما، اے خدا مجھے توفیق عنایت فرما کہ تیرے اوامر پر سر تسلیم خم کروں۔ اے خدا مجھے توفیق دے کہ میں تیری حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچا۔ توفیق کا مطالبہ کریں، اس لیے کہ توفیق جب تک وہاں سے نہیں ہوگی آمادہ نہیں ہوگا۔ آج یہ خدا کی توفیق ہی تو ہے کہ ہاں آج ہم اس کی بارگاہ میں گڑگڑانے کے لیے، توبہ کرنے کے لیے جمع ہوئے۔ اگر اس کی توفیق شامل حال نہ ہوتی، بہت سارے گناہگار ایسے ہیں جو توبہ کرنا چاہتے ہیں، جو اپنے گناہوں کی معافی مانگنا چاہتے ہیں، لیکن توفیق نہیں ہوتی۔ نہیں پتا کہ ہمارا کون سا عمل اس کی بارگاہ میں قبول ہوا، کہ اس نے یہ توفیق عطا کی کہ اس کی بارگاہ میں توبہ کا مطالبہ کریں۔ وَوَفِدَ بِحُسْنِ ظَنِّهِ إِلَيْكَ إِذْ جَمِيعُ إِحْسَانِكَ تَفَضُّلُ وَقَدْ فَتَحْتَ لِي بَابَ التَّوْبَةِ إِلَيْكَ۔ اے خدا تیرا شکر ہے کہ توبے کا دروازہ تو نے میرے لیے کھلا رکھا۔ بہت سارے ایسے گناہ ہیں، بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو گناہ کرتے ہیں، توبہ کر لیں گے، کر لیں گے، کر لیں گے، کر لیں گے، موت آتی ہے پر توبہ کا وقت انہیں درکار نہیں ہوتا۔ وَقَدْ فَتَحْتَ لِي بَابَ التَّوْبَةِ إِلَيْكَ۔ خدا تیرا شکر ہے، یہ تیری رحمت ہے۔ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اس کو آواز دیں، یا ارحم الراحمین۔ یا خدا ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، یا ارحم الراحمین۔ یا بل اقول وقال العبد الذليل، اے خدا میں تیرا پسترین بندہ ہوں مالک، ابال میل نفس۔ اے خدا میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، اقرار کیجئے بلند آواز سے، ظلم تو نفسی، اے ظلم ظلمت نفسي، فقام إليك بقلب طاهر نقي، ثم دعاك بصوت حائل خفي۔ اے خدا آج پاک و پاکیزہ دل کے ساتھ، اپنی نحیف و لاغر آواز کے ساتھ، تیری بارگاہ میں اپنی آواز کو پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ یا غفور رحیم، یا غفور، خدا یا غفور رحیم، یا غفور ويا من عفوه اكثر من نقمته، ويا من رضاه اوفر من سخطه۔ اے میرے مالک، جس کی بخش زیادہ ہے اس کے عذاب سے، اور جس کی رضا زیادہ ہے اس کے غضب سے، جلدی راضی ہونے والے مالک میری خطاؤں کو درگزر فرما۔ یا من تحمد الی خلقی بحسن التجاوز، ویا من عود عباده قبول اللنابه، ویا من استصلح فاسع
صدقم بالتوبه اے خدا بہت جلد اور حسن خوبی کے ساتھ تجاوز و درگزر کرنے والے مالک جس نے اپنی عادت بنائی ہے کہ وہ بندوں کو معاف کرتا جاتا گئے کب تک جب تک کہ وہ ناقص و ناش نہ ہو لیکن جب ہم جان گئے ہیں کہ حرام کیا ہے حلال کیا ہے جب ہم جان گئے ہیں کہ واجب کیا ہے حرام کیا ہے تو وہ آدمی چاہیے کہ اسے وہ اپنے عمل ملا کر کے خدا کی معصیت سے اپنے آپ کو بچائے اور اس کے بعد خلوص سے دل کے ساتھ اپنے درگزر اور اپنے گزرے ہوئے گناہوں کی معافی خدا کی بارگاہ میں طلب کرے اس لیے کہ خدا وقی گئے جو بہت جلد بندوں کی توبہ قبول کرنے والا گئے یا من رضی من فعلی باليسير يا من كافى قليله بالكثير يا من ضمن لهم إجابة دعاء خدا جو ہمارے کم اعمال کو بھی بہت زیادہ ثواب عطا کرتا ہے اے خدا کہ جو ہماری دعاؤں کی اجابت کا ضامن ہے یا من وعدہم علی نفسہ بتفضلہ حسن الجزاء لا يتعاظمك وان التجاوز عن الاثم الجليل لا يستصعبك وان احتمال الجنايات الفاحشة وان احب عبادك اليك من ترك الاستكبار عليك وجانب الإصرار ولزم الاستغفار وأنا أبرأ إليك من أن أستكبر وأعوذ بك من أن أصر أي خدا میں پناہ چاہتا ہوں کہ اپنے گناہوں پہ اصرار کر دوں خدا یقیناً ان آنکھوں سے میں نے حرام چیزوں کو دیکھا ہے اے خدا یقیناً میں نے ان کانوں سے حرام چیزوں کو سنا ہے اے خدا یقیناً میں نے اس زبان سے بہت ساری حرام باتوں کا اخراج کیا ہے مالک ماہ مبارک رمضان اہل بیت کا واسطہ میرے ان تمام گناہوں کی مغفرت فرما اے خدا مجھے اپنے ان گناہوں کی معافی مانگنے کی توفیق عنایت فرما اے خدا مجھے ہمیشہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما فَإِنَّكَ مَلِيٌّ بِالْعَافِ مَرْجُوٌّ لِلْمَغْفِرَةِ مَعْرُوفٌ بِالتَّجَاوُزِ لَيْسَ لِحَاجَتِي مَطْلَبٌ سِوَاكَ وَلَا لِذَنْبِي غَافِرٌ غَيْرُكَ اے خدا تیرے علاوہ کوئی میری حاجت کو سننے والا نہیں ہے اے خدا تیرے علاوہ مجھے میرے گناہوں پر معاف کرنے والا کوئی نہیں ہے حاشا ولا اخاف على نفسي الا اياك انك اهل التقوى واهل المغفره صل على محمد وآل محمد واقض حاجتي وانجح طلبتي واغفر ذنبي وامن خوف نفسي اي خدا تو ہی اہل مغفرت ہے محمد و ان کی آل پر صلوات و درود ہو اے خدا اہل بیت کا واسطہ ہماری حاجتوں کو روا فرما ہماری طلب کو کامیاب و کامران فرما میرے گناہوں کی مغفرت فرما میرے نفس کو خوف و حراس سے با
بچا خدا انک علی کل شیء قدیر وذالک علیک سہل یسیر آمین یا رب العالمین خدا یمان مولا یمان خدا اس حسین کی غربت کا واسطہ اس حسین کی مظلومی کا واسطہ اے خدا اس حسین کی وہ غربت کے جوان نے حسین سے پانی کا مطالبہ کیا خدا اس وقت کا واسطہ جب تیرے نبی کے نواسے نے تیری جانب رخ کر کے کہا اللہم فاشہد علی ہؤلاء الغام اے خدا گواہ رہنا کہ تیری بارگاہ پہلے اب اس کو بھیج رہا ہوں یہ جنگ کے لیے اب اس کو بھیج رہا ہے حسین کہ جو تیرے نبی کی شکل و صورت کا ہے جو رفتار و گفتار میں جو سیرت و صورت میں محمد مصطفیٰ ہے جناب علی اکبر حسین کی جان کا نام ہے علی اکبر صاحبان اولاد یہاں موجود ہے نا ایک سوال آپ سے کروں ایک غریب طبقہ ایک غریب گھرانہ پہلے غریب نہیں تھا بچے کو بڑی محنت سے پڑھایا بچے کو بڑی محنت سے لکھایا بہت ترقی کیا لڑکے نے لیکن کسی مریض کسی بیماری میں مبتلا ہو گیا ماں باپ نے علاج کے لیے اپنا سارا سرمایہ اس کی صحت کے لیے خرچ کر دیا لیکن ڈاکٹروں نے کہا کہ یہ بچہ بچنے والا نہیں ہے اتنے غریب ہو گئے ماں باپ علاج کراتے کراتے کہ سارا اثاثہ ختم ہو گیا نوبت یہ ہے کہ چاول بھی ابال ابال کر کے کھایا جا رہا ہے پیسے نہیں ہیں اور ڈاکٹروں نے جواب دے دیا کہ یہ بچہ مر جائے گا ایک مثال ہے فرض کریں اتنے میں وہ لڑکا اپنے ماں سے خواہش کر دے جانتے ہیں کہ مرنے والا ہے کچھ دن میں موت آ جائے گی ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے اب یہ بچہ سوال کر لے کہ ماں انار کھانے کا دل چاہتا ہے انگور کھانے کا دل چاہتا ہے ہاتھ میں پیسہ نہیں ہے اور جانتے ہیں کہ انگور کھا کر کے بچے گا نہیں انار کھا کے بچے گا نہیں لیکن یہ ماں چلی جاتی ہے لوگوں کے پاس مانگنے کے لیے کچھ پیسہ دے دو ہم برتن مان کر کے تمہارا پیسہ واپس کر دیں گے باپ چلا جاتا ہے قرض لینے کے لیے کہ کچھ پیسہ قرض دے دو میں کام کر کے تمہارا یہ پیسہ لوٹا دوں گا اس لیے کہ میرے بچے نے خواہش کی ہے اور میں نہیں چاہتا کہ یہ خواہش لے کر کے اس دنیا سے چلا جائے صاحبان اولاد موجود غیق عام آدمی کا یہ مزاج ہے کہ اپنے بچے کی چھوٹی سی چھوٹی خواہش کو پورا کرے ارے وہ فرزند زہرا حسین جس کا جوان بچہ سوال کر رہا ہے بابا بابا اگر ایک قطرہ پانی کا مل جاتا حسین کیا کرے باپ کا دل سینے میں دھڑتا کہ بچے نے خواہش کر دی حسین کی کچھ سمجھ میں نہ آیا اپنے ہاتھوں سے انگوٹھی کو اتارا علی اکبر علی اکبر میرے اللہ اللہ
हुसैन की आंखों से रोशनी गायब हो गई। अली अकबर की आवाज सुनने के बाद हुसैन की आंखों में अंधेरा छा गया। यही आवाज देते जाते ऐन वलदी अली, ऐन वलदी अली, ऐन वलदी अली, ऐ अली अकबर मुझे आवाज दो के बाप की आंखों में अंधेरा। अली अकबर जवाब दे रहे हैं, इतने में एक मकाम पर पहुंचे, खुदा किसी बाप को मंदिर ना दिखाए तो हुसैन बिन अली ने देखा, देखा के जवाब जमीन पे पड़ा है। अली अकबर रेड़िया रगड़ रगे गए, सीने बहाथ है, हुसैन तड़प गए मेरे लाल, ये क्या लम हो गया। खुदा करे जालिमों पे अल्लाह की लानत हो। हुसैन ने सवाल किया मेरे लाल अली अकबर अल दुनिया वाद कल वफा, है मेरे लाल तेरे बाद इस दुनिया ए जिंदगी बखा को हुसैन बैठे कहा मेरे लाल कोई ख्वाहिश हो तो बयान करो, कोई ख्वाहिश हो तो बयान करो। अल्लाह जिन अफराद के औलाद जवान है खुदाया उन तमाम जवानों की हिफाजत फरमा, खुदाया उनके माँ बाप का साया उनके सरों पर बरकरार फरमा, खुदाया उनके वालदैन की हयात में इजाफा फरमा। हुसैन कहा अली अकबर, कोई ख्वाहिश हो तो बयान करो मेरे लाल। बाबा मैं करबला में हूँ, बाबा मदीने से चले थे तो एक वादा किया था बहन से, मेरी बीमार बहन बाबा, मेरी छोटी बहन बाबा, मेरी सुगरा बहन बाबा, बाबा जब मैं चला। भाइयों को बहनों से और बहनों को भाइयों से बड़ा प्यार होता है। अल्लाह इस मजमे में तमाम भाई और बहनों की हिफाजत फरमा। अली अकबर ने कहा बाबा मेरी बीमार वगन सुगरा, घर में तनख्वाह रह गई थी, मैंने वादा किया था सुगरा लेने के लिए आऊंगा, लेकिन बाबा कजा ने मौका न दिया। बेटे चाहते क्या हो, का आखिरी बार अपनी बीमार बहन को देखना चाहता। हुसैन ने अपने इख्तियार को इस्तेमाल किया, मेरे लाल मेरी दोनों उंगलियों के दरमियान में देखो, जनाब अली अकबर ने हुसैन की दोनों उंगलियों के दरमियान देखा। बेटा कुछ नजर आया, कहा बाबा कुछ नजर ना आया, कहा मेरे लाल गौर से देखो, कहा बाबा मदीना नजर आ रहा है, कहा मदीने में क्या दिखा, कहा सुगरा नजर नहीं आती, कहा मेरे लाल मोहल्ले बनी हाशिम में देखो, कहा सुगरा वहां भी नजर नहीं आती। ए मेरे लाल जन्नतुल बकी में एक टूटी कब्र के पास देखो, कहा बाबा सुगरा वहां भी नहीं गए, कहा है सुगरा, कहा ऐ मेरे लाल वहां देखो जहां आखिरी बार, जहां आखिरी बार, जहां आखिरी बार अपनी बहन से मुलाकात की थी। अली अकबर ने उस मकाम पर देखा एक बीबी किसी के निशान कदम पर बैठी आंसू बहा रही, ऐ मेरे लाल सुगरा नजर आई, कहा बाबा कोई बीबी है
सुगरा नहीं है, इसलिए कि सुगरा जवान थी वो कोई बूढ़ी मालूम होती है बाबा, कोई ज़ईफ़ा मालूम होती है बाबा। हुसैन ने सीना पीटा है मेरे लाल, वो सुगरा खुदा। अली अकबर का दम निकल गया और हुसैन का सारा भर। हुसैन उस मकाम पर पहुंचे कि सब शहीद हो गए, अली असगर को दफन करके हुसैन आ गए हैं। इतने में देखा कि कोई सवार गए जो करीब आ रहा गए और आकर के कहा मुझे हुसैन से मिलना गए। लेकिन हुसैन कैसे कहें, ये तो न कह सके कि शगे मशरकैन हो, आंखों से सर झुका के कहा मैं हुसैन का। आप कैसे हुसैन हैं, इसलिए कि सुगरा ने मदीने से कहा था मैं बड़ा बदनसीब हूँ कि मैंने सुगरा के बाबा को न देखा, और यही बात मैंने बीबी सुगरा से भी कही थी, तो जनाब सुगरा ने कहा था मेरे बाबा की पहचान यह है कि मेरे बाबा की दाई जाने एक 18 साल का जवान खड़ा होगा मेरे बाबा के पीछे, एक 32 साल सलाम भेजा है। और उसके बाद देखा कि आने वाले कासिद ने खेमे की तरफ देखना शुरू किया, कहीं दाएं देख रहा है कहीं बाएं देख रहा है। हुसैन ने पूछा क्या देख रहे हो, आने वाले ने कहा बीबी ने कहा था कि जब तू मेरा खत लेकर के जाएगा खेमे पे 6 महीने का बच्चा। एक छोटी सी कब्र पर लेके गए सुगरा का दिया हुआ कुर्ता कब्र पे रखा। ए मेरे अली असगर बघन के प्यार, अली असगर ऐ खुदा उसी शिश मांगे की गुर्बत का वास्ता, ए खुदा हमारी तौबा को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। ए मेरे मालिक मेरे गुनाहों की मगफरत फरमा, ए खुदा हम में जितने साहिबान हाजत है उनकी हाजात को पूरा फरमा। खुदाया जिस महफिल में जो कोई जो हाजत लेकर के आया है परवरदगार उसकी हाजतों को रवा फरमा। ए खुदा जिन जिन लोगों ने दुआओं की दरख्वास्त की है उनकी हाजत को रवा फरमा। खुदाया जो मकरूज है उनके कर्जों की अदायगी फरमा। ए मेरे मालिक जो बे औलाद है उन्हें औलाद नरीना से सरफराज फरमा। ए खुदा
پرچم اسلام کو سربلند فرما پرچم کفر و نفاق کو سرنگون فرما خدایا لشکر اسلام حزب اللہ اور سپاہ صاحب پاسداران اسلامی کو کامیاب و کامران عنایت فرما خدا اہل بیت کے چاہنے والے جہاں کے جس حال میں ہو ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما خدایا ہماری قوم کے نوجوانوں کی حفاظت فرما خدایا ہماری قوم کے ضعیفوں اور بزرگوں کی حفاظت فرما خدایا خدایا تیری بارگاہ میں عظیم دعا یہ ہے کہ اپنی آخری حجت کے ظہور انور میں تعجیل عنایت فرمائی تو روح ہو روانہ یاد تارا میں جانا باغ میں دوری تو تاکہ زندے بیمانا ماندے ام مولا محزون و خستے چشمم بیرا غدر خون نشستے العجل مولا مولا خدایا ان آوازوں پر رحمت نازل فرما امام زمان کی ظہور کی دعائیں ہر آدمی دہرائے مولا العجل مولا العجل مولا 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 اشکم روی دو دیدے اے آخرین سپیدے یا سے خوشبو یہ نرگس وقت دعا رسیدے دیدے بیرا اے گل تاہا چشمم تزارم یوسف زغرا العجل مولا بلند آواز سے بلند آواز سے آج آپ کی آواز کعبۃ اللہ تک پہنچے العجل مولا خدا یا ان آوازوں پر رحمت نازل فرما لا العجل مولا خدایا کسی کو یہاں سے خالی ہاتھ نہ لوٹا العجل مولا مولا کنج ان غربت غام گریم بر حال زورم تشنے امبر نگاہ در راحت جان سے پارم اے یار زور خوبان عالم حسن تو حسن حضرت خاتم العجل مولا فرزند زہرا ان تمام کو اپنا دیدار عنایت کریں مولا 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 العجل مولا خدا مولا العجل مولا مولا العجل بسم اللہ الرحمن الرحیم مل جل کے باواز بلند اللہم ولیک
الحسن صلواتك وعلى في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا ودليلا وعنا حتى أرضك توعى وتمتعه. بلند آواز سے آمین کہیے. اللهم عجل لوليك الفراج. بلند آواز سے اللهم عجل لوليك الفراج. اللهم عجل لوليك الفراج. اللهم عجل لوليك الفراج. واجعلنا من عوانه وانصاره ولا تجعلنا من عدائه بحق محمد وآل الطاهرين. صلوات.